اب میں ان طلبہ میں انعامات تقسیم کرنے جا رہا ہوں جن جو طلبہ درس نظامی میں یہاں پڑھ رہے ہیں اور انہوں نے اپنے امتحان کو مکمل کر کے اگلی کلاس کو جوائن کیا ہے اور اگلی کلاس میں پہنچے ہیں. اور یہ بات بھی یہاں پہ اعلان کرتا چلوں, احباب محبت موجود ہیں تاکہ ان کے ذہنوں میں یہ بات آ جائے کہ جناب والا درس نظامی کے طلبہ بھی ہیں اور درس نظامی کی طالبات بھی ہیں. درس نظامی کی طالبات کا سالانہ امتحان, سالانہ پروگرام میلاد شریف کے مہینے میں ہوتا ہے اور مدرسے میں ہوتا ہے, اور وہاں پہ جو خواتین کا پروگرام ہوتا ہے اس خواتین کے پروگرام میں ان طالبات کو چادر فضیلت دی جاتی ہے جو طالبات درس نظامی سے فارغ ہوتی ہیں. اور جو درس نظامی بچہ پڑھتا ہے یا بچی پڑھتی ہے وہ ایم میں اسلامیات کے ایکول ہوتی ہے, اور باقاعدہ طور پہ یونیورسٹی سے ان کی سند جو ہے وہ منظور شدہ ہوتی ہے. تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان کے تحت وہ طالبات اپنے امتحانات مکمل کرتی ہیں, پہلا سال, دوسرا سال, تیسرا سال, چوتھا سال, پانچواں, چھٹا, ساتواں, آٹھواں, آٹھ سال اپنا کورس مکمل کرتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ درس نظامی کے طلبہ آ جاتے ہیں. درس نظامی کے طلبہ کا شعبہ دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بھیرا شریف سے اٹیچ ہے. حضور ضیاء الامت کا فیضان یہاں تقسیم کیا جا رہا ہے اور یہاں پہ طلبہ درس نظامی پڑھتے ہیں, مڈل پڑھ کے آتے ہیں اور پھر ان کو درس نظامی میں داخلہ دیا جاتا ہے. بعض بچے ایسے ہیں ہمارے پاس جو پانچ پڑھ کے آتے ہیں, ہم ان کو خود ہی چھٹی کلاس پڑھاتے ہیں, خود ہی ساتویں پڑھاتے ہیں, خود ہی آٹھویں پڑھاتے ہیں, ساتھ وہ حافظ بھی ہو جاتے ہیں, اور حفظ کے بعد آٹھویں کلاس کے بعد پھر ان کو میٹرک میں درس نظامی میں داخلہ مل جاتا ہے. اور الحمدللہ جو والدین ہزاروں کے حساب سے سکولوں میں فیسیں دینے سے پریشان ہیں, مسجد میں کھڑا ہو کے اعلان کر رہا ہوں اپنے بچے دے دیں ہمیں, کوئی فیس نہیں ہے, بچے دے دیں انشاءاللہ پڑھا کے واپس کریں گے, خود بھاگ نہ جائے, ہم پڑھائیں گے. صبح سے لے کے شام تک پڑھائی کا سلسلہ رہتا ہے. اور قبلہ والد گرامی کا اعلان ہے کہ کبھی ادارے سے یہ پیغام نہیں ملے گا کہ داخلہ بند ہے. فرمایا جو بچہ جس ٹائم پہ بھی آ جائے اس کو داخل کریں, اور اس کو داخل کر کے اس کو برابر ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کریں. ہو سکتا ہے وہ آپ کے پاس چند دن گزار کے کچھ سیکھ جائے اور وہ ہم سب کی بخشش کا ذریعہ بن جائے. تو درس نظامی کے طلبہ میں سب سے پہلے تشریف لاتے ہیں محمد عمر صاحب. میں ملتمس ہوں شاہ صاحب سے آپ تشریف لائیں, اور برادر مکرم صاحبزادہ عبدالحمید چشتی صاحب سے. اس بچے نے ادیب عربی میں پہنچا ہے اور ادیب عربی کا امتحان دیا ہے. کھڑے ہیں جی. الحمدللہ یہ بچہ ایسا ہے, یہ پورے پاکستان میں جتنی برانچیں ہیں دارالعلوم محمدیہ غوثیہ کی سب میں ٹاپ کرتا ہے. الحمدللہ اس نے جو سال گزرا ہے اس سال میں بھی اس نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے پورے پاکستان میں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ادھر دیکھیں, ادھر دیکھیں, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, علی حمزہ عارف, علی حمزہ عارف, محمد کاشف, محمد قاسم, دلاور رضا, عبداللہ منظور, حسنین الیاس, آتے جائیں جی. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا کریم صلی اللہ. دیکھیں آپ درود شریف نہیں پڑھ رہے, محروم ہو رہے ہیں آپ, مسجد میں بیٹھ کے درود شریف پڑھیں. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ. حاجی منور صاحب آگے تشریف لیں, حاجی منور صاحب تشریف لیں آگے. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا کریم
صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى محمد سنان الیاس اپنا انعام وصول کرتا ہے شاہ صاحب سے اور برادر مکرم سے دستار بندی کرواتا حاجی منور صاحب آگے ہیں جی اور آپ اس بچے کو انعام دیں حاجی صاحب ادھر آجی شاہکار حاجی صاحب انہوں دیو یہ دیں انعام اس کے بعد حافظ عبداللہ منظور اس بچے نے آپ کے اسی ادارے میں قرآن مجید حفظ کیا ہے اسی ادارے میں چھٹی پڑھی ہے اسی میں ساتویں پڑھی ہے اسی میں آٹھویں پڑھی ہے اور اسی میں اب الحمدللہ یہ ادیب عربی پاس کر گیا ہے الحمدللہ یہ اپنا انعام وصول کر رہا ہے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم محسن ارشد سبحان علی عبداللہ احسان عطا المصطفیٰ افنان اعجاز مزمل اشفاق محمد توصیف نذیر حسیب ملک احمد رضا سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم علیہ وسلم سیدنا کریم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 تشریف لاتے ہیں عرفان سعید صاحب ایڈوکیٹ عرفان سعید صاحب آ کے بچوں میں انعامات تقسیم پر کرتے ہیں محمد عرفان سعید صاحب محمد شہزاد شہزاد صاحب مدنی پراپرٹی والے وہ بھی تشریف لائیں جی آگے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 محمد افنان اعجاز اس بچے نے بھی یہاں پہ یہ پانچ پڑھ کے آیا تھا یہاں پہ اسی نے حفظ کیا ہے یہاں پہ چھٹی پڑھی ہے ساتویں پڑھی ہے آٹھویں پڑھی ہے اور اب درس نظامی دوسرے سال میں الحمدللہ یہ کراس کر رہا ہے اس کا انعام دیا جا رہا ہے اب میں عرفان سعید صاحب کے پاس شہزاد صاحب مدنی پراپرٹی والوں کو دعوت دوں گا وہ آئیں اور آگے حافظ حذیفہ ریاض سیالکوٹ سے ان کا تعلق ہے حافظ حذیفہ ریاض عبداللہ اکرم محمد علی رضا جمیل حسنین مشتاق علی حسن اکرم جلدی آ جائیں بھائی محمد عقیل مزمل شبیر علی حسن کیسر علی حیدر سہیل محمد بنیامین عبداللہ فرید عامر داؤد زاہد اقبال محمد ارسلان مامون افضل جلدی اسٹیج کے قریب ہو جائیں پڑھیے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 سیدنا کریم صلی اللہ علیہ کریم صلی اللہ علیہ
وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم میں ملتمس ہوں محمد سرور انصاری صاحب سے آپ تشریف لائیں اور طلبہ میں انعامات تقسیم فرمائیں محمد سرور انصاری صاحب یہ ایوان صحافت کے صدر ہیں اور راہ والی ساری صحافی برادری کے صدر ہیں محمد سرور انصاری صاحب جی جی خالد شریف بٹ صاحب اور محمد سرور انصاری صاحب بچوں میں انعامات تقسیم فرمائیں گے جی سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 یہ بچہ بٹ صاحب ملتان سے آیا ہے یہ سراکی ہے ملتان سے آیا یہاں آپ کے ادارے میں دورہ تھا جو ہے وہ درس نظامی پڑھ رہا ہے پڑھیے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اصغر بٹ صاحب تشریف لے آئیں گے آگے لے آجائیں اصغر بٹ صاحب آجائیں پڑھیے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم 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 محبت سے پڑھی ہے سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ بچے تھے جو درس نظامی میں سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھ رہے ہیں